अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं अब्दुस्सार अंजम आपसे मुखातिब हूँ। आप कैसे हैं? आप सब ठीक हैं? उम्मीद है कि आप सब अपने घरों में सब खुश होंगे। मुग़ल बादशाह शाहजहां के 4 बेटे थे: दारा शिकोह, शुजा, औरंगज़ेब और मुराद। दारा शिकोह इन सबसे बड़ा था। वो अगस्त सन 1615 में अजमेर के मुज़ाफ़ात में पैदा हुआ और 1633 में उसे अपनी वालदा मुमताज़ महल, शाहजहां और बड़ी बहन के इमा पर वलीअहद बनाया गया। शहज़ादा दारा शिकोह बड़ा करीम नफ्स और किताबों से मोहब्बत रखने वाला शहज़ादा था। वो अहले इल्म लोगों और अहले किताब लोगों की महफ़िल में बैठना पसंद करता था और वो अरबी, फ़ारसी और संस्कृत का आलिम था। मैं असल में आज आपसे दारा शिकोह की लिखी हुई एक फ़ारसी में जो किताब थी, जो एग्रीकल्चर के ज़राअत के बारे में थी, उसका तारुफ़ करवाना चाहता हूँ। कई साल पहले हैदराबाद दक्कन के कदीम घर में एक तह खाने में लकड़ी के संदूक बरामद होते हैं और उनमें से कुछ बहुत पुरानी किताबें और मखतूते जो हैं वो बरामद होते हैं, वो निकलते हैं। फ़ारसी में किताब जो है नुस्खा दार फ़न फ़लाहत, शहज़ादा दारा शिकोह की लिखी हुई, वो कलमी नुस्खा उस्मानिया यूनिवर्सिटी हैदराबाद में फ़ारसी की पीएचडी डॉक्टर रज़िया अकबर के पास आता है, जिसका वो तर्जुमा करती हैं आर्ट ऑफ एग्रीकल्चर के नाम से। वो बड़ी शानदार किताब है। आप यकीन करें कि जब मैंने उसको पढ़ा तो मैं हैरान हो गया कि सदियों पहले जो लोग थे वो कितनी मेहनत करते थे और उन्होंने कितने बड़े उलूम में दस्तरस हासिल की थी। यह ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर और बायोडायनेमिक फार्मिंग पर मबनी एक किताब है जो कि हैरत ज़दा कर देती है। बल्कि मैं तो आपसे यूँ कहूँगा कि उस किताब में सदियों पहले के उलूम और सदियों पहले की साइंस जो है वो महफूज कर ली गई है। किताब के चंद इक़्तिबासात मैं आपको पढ़ के सुनाऊँगा और आप देखेंगे कि उसमें जो हमारी जदीद तरीन रिसर्च है, वो कितने 100 सालों पहले जो है उन पे रिसर्च हो चुकी थी और शहज़ादे ने कैसी अरक-रेज़ी से उनको जमा करके किताब बनाई, जिसका नाम लिखा नुस्खा दार फ़न फ़लाहत, यानी कि ज़राअत के इल्म पर मबनी एक किताब। मैं आपको वो किताब दिखाता हूँ। ये किताब मेरे पास असल में ये उसका पर्शियन मैन्युस्क्रिप्ट का अब जो है वो सिर्फ फ़ोटोकॉपी बची है मेरे पास। असल नुस्खा जो है मेरे पास अब नहीं है, तो लेकिन मेरे पास ये फ़ोटोकॉपी है। इसमें से जो है ना, ये आधा हिस्सा जो है इसका वो अंग्रेज़ी में और आधा हिस्सा जो है इसका पर्शियन में, फ़ारसी में है, जो बहुत आला किस्म का के जो हाथ की लिखाई से लिखा हुआ है। तो ये आप देखें कि ये बड़ा शानदार जो है ये कलमी नुस्खा है फ़ारसी में। तो इसमें जो है वो तस्वीरें भी हैं। किस जगह पर, किसी जगह पर शहज़ादा दारा शिकोह जो है वो शहज़ादा दारा शिकोह जो है वो बादशाह शाहजहां के साथ घोड़े पे सवार है, किसी जगह पे वो अहले इल्म की महफ़िल में बैठा हुआ है। किताब में आपको उसके इक़्तिबासात पढ़ के सुनाता हूँ। इसका फिर मैंने 2016 के अवाखिर में जो है ना वो उर्दू में तर्जुमा किया। कुछ इसके चैप्टर रह गए, लेकिन बहुत सारी किताब जो है तकरीबन कोई 85% तक तो इसका मैंने उर्दू में तर्जुमा कर लिया हुआ था। तो मुझे ये ख्वाहिश थी कि मैं इस किताब का तारुफ़ आप ख़वातीन हज़रात से करवाऊँ। ज़मीन चाहे खुश्क हो या तर, दोनों तरह काश्त के लिए तैयार की जा सकती है। अगर साल भर के लिए लोबिया या फलियाँ ज़मीन में काश्त की जाएँ तो कमज़ोर और खुश्क ज़मीन भी बेहतर पैदावार दे सकती है। देखिए, ये वो नाइट्रोजनियस जो मटेरियल जो ज़मीन में जो फलीदार फसलें पैदा करती हैं, उनके बारे में ये रिसर्च है। तजर्बाकार किसानों का कहना है कि जब सूरज लिब्रा यानी बुर्ज मीज़ान के अंदर हो तो ये कुछ भी काश्त के लिए बेहतरीन मौसम है। अब देखें ना, ये बायोडायनेमिक फार्मिंग के बारे में है। बायोडायनेमिक फार्मिंग दरअसल एग्रीकल्चर का वो इल्म, ज़राअत का वो इल्म है जो कि सितारा शनासी और सितारों की चालों के हिसाब से जो है उसकी जो ज़राअत के जो काम है वो मुतय्यन किए जाते हैं। अब मैं आपको ये बताता चलूँ कि जर्मनी में बायोडायनेमिक फार्मिंग के बहुत बड़े बड़े जो है फील्ड है वो अभी भी हैं, उन पर रिसर्च भी हो रही है और हो सकता है कि आइंदा आने वाले ज़मानों में बायोडायनेमिक फार्मिंग जो है वो वही रवाज पाए और ये जो केमिकल एग्रीकल्चर है, जो जो हमारी अब की जो कन्वेंशनल एग्रीकल्चर जो पिछले 70-80 सालों से चल रही है,
یہ ختم ہو جائے۔ لیکن میں پھر بھی آپ سے یہ کہوں گا بڑھتی ہوئی آبادی کے لیے اور ایکو ایگریکلچر کو ٹھیک رکھنے کے لیے بایو ڈائنمک فارمنگ اور آرگینک ایگریکلچر کا وجود جو ہے وہ بہت ضروری ہے، اور یہ ہماری زندگی میں آنا چاہیے۔ لیکن یہ بات ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ جب شمال کی سرد ہوائیں چل رہی ہوں تو بیج بونے سے گریز کرنا چاہیے، کیونکہ اس موسم میں بیج بونے سے اچھی پیداوار حاصل نہ ہوگی۔ جب پائسس ہوت برج ہوت جو ہے اختتام پذیر ہو تو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ خزاں کے موسم میں لگائے گئے درختوں کی شاخوں اور جڑوں کا پھیلاؤ مناسب اور صحت مند نہیں ہوتا، یعنی خزاں میں جو درخت ہے وہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اس کے برخلاف موسم بہار میں لگائے گئے درخت زیادہ شاخیں نکالتے ہیں۔ اگر چاند کی مدھم روشنی میں درخت لگائے جائیں تو وہ زیادہ قداور نہیں ہوتے بلکہ زیادہ پھل دیتے ہیں۔ اس کے برعکس اگر چاند کی بھرپور روشنی میں پھلدار درخت لگائے جائیں تو وہ زیادہ قداور ہو جاتے ہیں اور کم پھل دیتے ہیں۔ یہ دیکھیں دونوں کا فرق، مدھم روشنی اور چاند کی جو زیادہ روشنی ہے، اس کا جو فرق ہے اس کو پریکٹیکلی انہوں نے اس کو دیکھا اور اس کو تدوین اس کی جمع کیا اس کو، اور کتاب میں انہوں نے اس کو منتقل کیا۔ آڑو کے بارے میں لکھا ہے، انہوں نے بہت سارے درختوں کے بارے میں لکھا ہے، مثلا سیب کے بارے میں لکھا ہوا ہے، خوبانی کے بارے میں لکھا ہوا ہے، اس طرح بہت سارے پیوند کاری کے بارے میں چیزیں، کام کی چیزیں لکھی ہوئی ہیں۔ تو آڑو کے بارے میں لکھتا ہے کہ بہار کا موسم آڑو کی کاشت کے لیے موزوں ہے۔ آڑو عام طور پر نمدار زمین میں اچھی طرح پرورش پاتے ہیں۔ آڑو کو ان جگہوں پر لگایا جائے جہاں ان کو مسلسل آب پاشی آسان ہو، مثلا نہر کے کنارے، تو اس کے بیج گرافٹڈ یعنی کلمی پودے سے لینے چاہیے اور بہتر جگہ پر کاشت کرنے چاہیے۔ جب پودوں کی عمر 1 سال کے قریب ہو جائے تو دوسری جگہوں پر منتقل کر دینے چاہیے۔ اب کالی مرچ کے بارے میں ان کی ریسرچ سنیے۔ کالی مرچ کا پودا بیل کی طرح کا ہوتا ہے جو کہ دوسرے درختوں پر چڑھتی ہیں اور اس کے پتے چھوٹے ہوتے ہیں۔ جب یہ پکنے لگتی ہیں تو اس کا پھل اور بیج سفید رنگت کے ہوتے ہیں اور پکنے کے بعد سیاہ ہو جاتے ہیں۔ یہ زیر بچوں یعنی سیپلنگ کے علاوہ کاٹی ہوئی شاخیں زمین میں لگانے سے بھی کاشت کیا جاتا ہے۔ یہ ایک جنگلی درخت ہے، جنگلی بیل ہے، مگر باغوں میں بھی اس کو بڑی کامیابی سے اگایا جا سکتا ہے۔ اچھا، میڈیسنل پلانٹس کے بارے میں بھی ریسرچ ہے۔ نیازبو کے بارے میں، سویٹ بیسل جو ہے نیازبو، اس کو ہم بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں، ان کے بارے میں سنیے۔ یہ خوشبودار پھولوں کے بیجوں سے اگتی ہے۔ اسے بونے سے پہلے زمین نرم اور کھاد والی ہونی چاہیے اور اس میں پانی ڈالا جائے۔ یہ چھوٹے چھوٹے دوسرے پتوں ان پہ ہوتے ہیں۔ پودا جو چھوٹے پتے رکھتا ہے وہ زیادہ خوشبودار، ڈیلیکیٹ اور عمدہ پھول پیدا کرتا ہے، اور اس کو بغدادی قسم کہتے ہیں۔ وہ نیازبو کے پودے جو بینگن کے پودوں کے قریب اگائے جاتے ہیں وہ زیادہ مضبوط تر اور بہتر ہوں گے۔ اب آپ دیکھیں کہ یہ کمپینین جو پلانٹس ہیں، اس کا تصور جو ہے بہت سارے کم لوگ اس کو جانتے ہیں، لیکن آپ دیکھیں کہ اس زمانے میں شہزادہ دارا شکور، اس زمانے میں جو انہوں نے اس کی ریسرچ کی ہے ان لوگوں نے کاشت باغوں میں، تو یہ کتنی قیمتی اور کام کی بات انہوں نے کہی ہے۔ کچھ عام مشاہدات: اگر بینز لوبیا کو گرم پانی میں 24 گھنٹے کے لیے بھگویا جائے اور کاشت کیا جائے تو بھرپور فصل حاصل ہوگی اور بیج بھی طاقتور ہوگا۔ دیکھیں سیڈ ٹریٹمنٹ ہے۔ اسی طرح اگر چنوں کے بیج کو گرم پانی میں 24 گھنٹے کے لیے بھگو کر کاشت کیا جائے تو اچھی پیداوار حاصل ہوگی اور بیج بھی طاقتور ہوگا۔ اچھا، اب کمپینین پلانٹس جو ساتھی پودے ہوتے ہیں ان کے بارے میں مزید انہوں نے تحقیق جو ہے ان کی وہ لکھی ہے، وہ سنیے۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اگر انار اور انگور کے درختوں کو قریب قریب لگایا جائے تو ان دونوں کی پیداوار بھرپور ہوگی۔ اسی طرح اگر پستہ اور بادام کے درختوں کو ایک دوسرے کے قریب لگایا جائے تو ان کی پیداوار بھی بہت بہتر ہوگی۔ تو آپ دیکھیں کہ یہ نسخہ دار فن فلاحت میں کس قدر بہترین قسم کے ستارہ شناسی سے اخذ کیے ہوئے اور ایسٹرالوجی سے اخذ کیے ہوئے یا ان کے قریب جو ہے ان کے اثرات سے کی گئی جو ایگریکلچر ہے، یہ کس قدر آسان ہے، کس قدر ہماری زندگی میں بڑی آسانی سے دخل انداز ہو سکتی ہے، اور یہ تجربہ کتنا شاندار ہے۔ تو ڈاکٹر رضیہ اکبر نے کمال مہربانی سے اس پرشین مینوسکرپٹ کو انگریزی میں جو ہے وہ ترجمہ کیا
اس کے بعد یہ اردو میں اس کو میں لکھ رہا ہوں، اس کو میں انشاءاللہ تعالیٰ میں کوشش کروں گا پوری کتاب ہوئی تو میں کسی ادارے سے جو ہے وہ پبلش کروانے کی کوشش کروں گا تاکہ یہ ہم سب لوگوں تک جو ہے پہنچ جائے۔ تو یہ میں آپ کو یہ کتاب کا تعارف کرانا تھا، تو آپ کی بڑی مہربانی، بہت شکریہ، خوش رہیں، آباد رہیں، السلام علیکم۔